नाज़रीन, जुल्फ़िकार रात आपकी खिदमत में हाज़िर। नाज़रीन, दो अहम तरीन खबरें, एक तो नवाज शरीफ के इक़्तिदार में आने के हवाले से है और उनकी वापसी के हवाले से है, और इस्टेब्लिशमेंट ने इसमें क्या फ़ैसला किया है ग्राउंड रियलिटीज़ को सामने रख के, ये चौंका देने वाली एक इन्फॉर्मेशन है। दूसरी इम्पॉर्टेंट तरीन बात है वो है नून लीग के बयानिए के हवाले से, नून लीग की पार्टी के हवाले से और नून लीग के अंदर इख्तलाफात की जो कहानी है, कौन सा लीडर क्या रोल प्ले कर रहा है, इस हवाले से। ये दोनों इम्पॉर्टेंट तरीन इंफॉर्मेशन और अहम तरीन खबरें आने वाली नून लीग की सियासत, आने वाले इक़्तिदार और आने वाली हुकूमत और आने वाले सियासी पस मंज़र के ऊपर गहरे असरात छोड़ेंगी। एक खबर तो ये है कि नवाज शरीफ साहब वापसी का ऐलान कर चुके 21 अक्टूबर का, और पार्टी ने उनकी आमद से पहले जलसे करने थे, 6-7 इम्पोर्टेंट जलसे करने थे और जलसों के ज़रिए एक मोमेंटम बनाना था और उसके बाद कायद का इस्तकबाल करना था, और 20-25 लाख लोगों का टारगेट था और 10 लाख लोग कम अज़ कम मीनार पाकिस्तान तक लाने थे। और इसके लिए तमाम अरकान असम्बली को, टिकट होल्डर्स को, सबको टारगेट दिया गया। इवन 1 to 5 मोटरसाइकिल का पैकेज भी निकाला गया, और उसके बाद मोटरसाइकिल की फ़रोख्त के ऊपर बहुत ज़्यादा गहरे असरात हुए। वो इस तरह से कि आम जो मोटरसाइकिलें बेचारे लोग ले रहे थे, उन्होंने भी लेनी बंद कर दी कि कहीं ऐसा ना हो कि लोग ये समझे कि नून लीग वालों ने दी है। तो रिपोर्ट हमारी ये है कि वो डीलर्स बेचारे भी रो रहे हैं कि हमारी सेल बहुत ज़्यादा मुतासर हुई है। खैर, ये तो एक साइडलाइन स्टोरी थी। इम्पोर्टेंट खबर ये है कि मरियम साहबा इस पे पूरा इनपुट डाल रही है, उनकी टीम पूरा काम कर रही है, लेकिन पार्टी के अंदर एक पूरा स्प्लिट अंदर खाने नज़र आ रहा है। यानी हमजा साहब, जिनका एक रोल होता था पंजाब के अंदर, शहबाज शरीफ साहब की जो टीम है वो बिल्कुल मुतहर्रिक नहीं है। वो किसी से कोई रब्ता नहीं कर रहे, कोई मोबिलाइजेशन नहीं कर रहे, कोई जलसे जुलूस वो नहीं निकाल रहे, और वो कोई टेम्पो बनाने में, टारगेट देने में, लोग बुलवाने में कोई रोल उस तरह से प्ले नहीं कर रहे। तो एक तरह से मरियम साहबा अपने वालिद की लेगेसी को कंट्रोल करने के चक्कर में है, और हमजा साहब अपने वालिद साहब की जो लेगेसी और सियासत है उसके ऊपर चलते हुए वो अपनी एक शनाख्त बनाने के मूड में है। तो नतीजा ये निकल रहा है कि मरियम साहबा ने पहला जलसा ही किया शदरे के अंदर, जिसमें ये हुआ कि शदरा के जो साबिक MNA नून लीग के मलिक रियाज साहब, उन्होंने ये जलसा रखा था, वो ऑर्गेनाइज़र थे। मरियम साहबा चली गई, मरियम साहबा के साथ बाकी लीडरशिप भी थी, उसमें खोखर साहब भी थे, सैफुल मुल्क खोखर साहब। लेकिन वहाँ पे जो MNA के नीचे 2 MP होते हैं, एक समीउल्लाह खान जो उस्मा बुखारी साहबा के हस्बैंड हैं, जो हमजा साहब के बहुत करीब हैं, और गजाली भट्ट साहब, ये दोनों वहाँ पे तशरीफ़ नहीं लाए। ना सिर्फ खुद नहीं आए बल्कि इनके वर्कर्स भी, इनके सपोर्टर्स भी वहाँ पे नज़र नहीं आए। तो ये एक ऐसी कहानी थी कि जिसके बाद वहाँ पे देखा जा सकता है कि पार्टी के अंदर एक वाज़े रिफ्ट है कि अगर MNA को नीचे से MP ही सपोर्ट नहीं करेंगे, टीम ही नहीं बनेगी, तो फिर आगे चल के पार्टी का बनेगा क्या। तो ये एक रिफ्ट वाज़े तौर पे नज़र आ रही है कि हमजा साहब मुकम्मल तौर पे साइलेंट है, शहबाज साहब की टीम मुकम्मल तौर पे साइलेंट है, चूँकि जो ब्रांडिंग हुई है सारी, वो सारी की सारी में नवाज शरीफ साहब नज़र आ रहे हैं। ना हमजा साहब हैं, ना उसमें शहबाज शरीफ साहब हैं। एक कम अज़ कम जो शहबाज शरीफ साहब का कैंप है, उनका एतराज़ ये है कि शहबाज शरीफ साहब ने बहुत ज़्यादा काम किया, 16 महीने तक एक कठिन मरहले से गुजरे, एक मुश्किल हालात से गुजरे, सेक्रीफाइस किया, एक फील्डिंग लगाई और अपने बड़े भाई को वापस लाने के हवाले से रास्ता हमवार किया, स्टैब्लिशमेंट के साथ एक पूरी फील्डिंग लगाई। तो उनकी भी तस्वीर वहाँ पे नहीं है, तो लिहाजा जो मोटिवेशन शहबाज शरीफ साहब की टीम को मिल सकती थी वो नहीं मिल रही। तो पार्टी के अंदर एक तो ये सूरत हाल है कि जलसे और मोबिलाइजेशन और लोगों को बुलाने और लोगों को इकट्ठा करने में एक बहुत बड़ा चैलेंज सामने आ रहा है। लेकिन साथ ही साथ पार्टी के अंदर एक और नैरेटिव भी चल रहा है। जवेद लतीफ़ साहब ने एक फार्मूला कुछ अर्सा पहले लॉन्च किया था, मरीम साहब उससे बहुत मुतासर थी,
اس کے بعد ایک زوم میٹنگ ہوئی جس پہ نواز شریف صاحب تھے، مریم صاحبہ تھی، رانا تنویر صاحب تھے، خواجہ اسد صاحب تھے، ایک دو لوگ اور تھے. اس میں وہ منصوبہ جو ہے ٹرن ڈاؤن کر دیا گیا. خواجہ اسد صاحب نے بھی اس کی مخالفت کی. لیکن اس کے بعد دوبارہ سے مریم صاحبہ اس منصوبے کو لے کے چل رہی ہیں، اور وہ منصوبہ یہ تھا کہ ہر یونین کونسل کے لیول کے اوپر لوگوں کو موبلائز کیا جائے، لوگوں کی رجسٹریشن کی جائے، اور لاکھوں یوتھ کو اس تحریک کا حصہ بنایا جائے، اور اس کے نتیجے میں ایک بہت بڑی موبلائزیشن اور ایک بہت بڑا گروپ وجود میں آئے جو نواز شریف صاحب کا چاہنے والا ہو، جو مریم صاحبہ کے چاہنے والا ہو، اور یوتھ ایک بڑی تعداد میں اکٹھی کی جائے. جویل لطیف صاحب کے فارمولے کو اتنی پذیرائی مریم صاحبہ کے ارد گرد جو لوگ تھے یا نواز شریف صاحب تھے ان کی طرف سے ملی کہ جویل لطیف صاحب کو پنجاب کا صدر بنانے کا فیصلہ کر لیا گیا. اسی اسنا میں جب رانا ثناءاللہ صاحب کو پتہ چلا کہ وہ ان کی صدارت جا سکتی ہے، تو رانا ثناءاللہ صاحب نے بھی ایک بڑا ڈیجیٹل قسم کا ایک ایسا پلان دیا جس میں انہوں نے ایک ایپ متعارف کروائی اور کہا کہ یہ ایپ وہ ہے جو 25 لاکھ لوگ جس میں ہم نے رجسٹرڈ کر لیے ہیں، اور جو ان کو مانیٹر کرے گی اور جلسے تک لے کے، یعنی دوسرے لفظوں میں ایپ کے ہاتھ میں ایک ڈنڈا ہوگا، لوگوں کو مارتے ہوئے گھسیٹتے ہوئے جلسے تک لے آئے گی. تو یہ منصوبہ انہوں نے پیش کیا، جس کی وجہ سے صدارت تو فوری طور پہ بچ گئی. لیکن اب جلسے کے بعد کیا ہوگا؟ 25 لاکھ لوگ آئیں گے، 25,000 آئیں گے، کتنے آئیں گے، کیا ہوگا؟ پھر ایک ٹوٹ پھوٹ پارٹی کے اندر ہو سکتی ہے، ایک تبدیلیاں ہو سکتی ہیں. یہ تو ہے پارٹی کے اندر کی صورتحال. بیانیہ آج بھی پارٹی کے اندر اس طرح سے چل رہا ہے کہ کچھ ہارڈ لائنرز ہیں جو نواز شریف صاحب کے بیانیے کو پسند کرتے ہیں، مریم صاحبہ کی گفتگو پسند کرتے ہیں، اور کچھ ایسے لوگ ہیں جو مفاہمتی سیاست کی بات کرتے ہیں، جو شہباز شریف صاحب کو فالو کرتے ہیں اور ان کے نیریٹو اور منصوبے کو فالو کرتے ہیں، اور جس میں نواز شریف صاحب کہتے ہیں جی احتساب ہونا چاہیے، جن لوگوں نے حکومت کو گھر بھیجا ان سب کا احتساب ہونا چاہیے. شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ خدمت کی سیاست ہونی چاہیے، خدمت کی سیاست کی بات کرنی چاہیے، تو ووٹ کو عزت دو اور خدمت کو ووٹ دو. یہ دو چیزوں کے درمیان میں نون لیگ پھنسی ہوئی ہے. پریکٹیکلی اب یہ چیزیں سامنے آنا شروع ہو گئی ہیں. ساتھ ساتھ جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے جو نون لیگ کی قیادت اور نون لیگ کی سیاست کا فیصلہ کرے گی، وہ ہے اسٹیبلشمنٹ کا رویہ. اور اسٹیبلشمنٹ نے واضح طور پہ میسج لندن بھجوا دیا ہے کہ دیکھیں، جن لوگوں نے بھی ہمیں کہا ہے، آپ کے خیر خواہوں نے، ہم نے بڑی کوشش کر کے دیکھ لی، پی ٹی آئی کو تتر بتر بھی کر دیا، تروڑ مروڑ بھی دیا، اپنا قاسم کے ابا کو، عمران خان کو پیک کر کے جیل میں بھی ڈال دیا، 200-250 پرچے بھی دے دیے، غداری کا مقدمہ بھی، نااہلی کا پروسیس بھی، توشہ خانہ بھی، دنیا کا ہر کیس ڈال دیا. اس کے باوجود پاپولیرٹی کم نہیں ہو رہی. جیل کے اندر بیٹھا ہوا بھی وہ چیزوں کو اثر انداز ہو رہا چیزوں کے اوپر. لہٰذا ہمارے لیے بڑا مشکل ہوگا ان حالات کے اندر اتنی پاپولیرٹی کو مینیج کرنا. 19-20 تو ہم کر سکتے ہیں، لیکن 20-50 شاید ہم نہ کر سکیں. تو لہٰذا یہ مشکل ہوگا کہ آپ کو 2/3 میجورٹی جو آپ کی خواہش ہے، جو آپ کا مطالبہ ہے، اور لیول پلینگ فیلڈ کا ایک امپورٹنٹ نقطہ ہے، اس کو ہم پورا کر سکیں. تو اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی آلموسٹ یہ جواب ہے پوری طرح سے کہ ہم یہ نہیں کر سکیں گے. ان حالات کے اندر اب آنے والا جو ہفتہ ہے وہ یہ فیصلہ کرے گا کہ یہاں پہ الیکشن کا ماحول نہیں بن رہا. فضل الرحمان صاحب کہتے ہیں جی پہلے معیشت کو ٹھیک کر رہے پھر الیکشن ہوگا. پورے ملک کے اندر کوئی پارٹی الیکشن کے موڈ میں نہیں ہے. دہشت گردی بہت زیادہ پھیلتی چلی جا رہی ہے. پاک فوج اور جو مقتدر حلقے ہیں وہ ایک لڑائی کی کیفیت میں ہیں، یعنی حالت جنگ میں، دوسرے لفظوں میں دہشت گردوں کے خلاف جو ملک کی صورتحال ہے اس حوالے سے. تو وہ بھی بہت زیادہ فوکس الیکشن وغیرہ پہ نہیں ہے. وہ نیشنل ایکشن پلان کے اجلاس کر رہے ہیں، وہ اس کی روح کے اوپر عمل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اپیکس کمیٹیوں کے اجلاس ہو رہے ہیں، گورننس کے ماڈل کو بہتر کیا جا رہا ہے. یعنی پاکستان کے اندر سمگلنگ سے لے کے ڈیٹا بیس، باقی جو چیزیں، باقی جو انکروچمنٹ ہر شعبے کے اندر ہے اس کو ختم کرنے کی بات ہو رہی ہے. 14,000 ارب روپیہ جو ہے اس کی کٹوتی کی بات ہو رہی ہے جو پاکستان کے مختلف سسٹم کے اندر
چلا جاتا تھا اور جس سے پاکستان بلیڈ ہو رہا تھا، پاکستان کا خزانہ ڈسٹرب ہو رہا تھا، اس پہ کام ہو رہا ہے. تو تیزی کے ساتھ پاکستان کی معیشت کے حوالے سے سٹیپ لیے جا رہے ہیں. کوئی پولیٹیکل پارٹی ان حالات کے اندر الیکشن کے موڈ میں نہیں لگتی. لہٰذا نواز لیگ کے مطالبے کے اوپر فروری سے جنوری میں الیکشن آئے تھے. اب فضل الرحمان صاحب اور کئی پارٹیز کہتی ہیں جی جنوری میں الیکشن تو ہو ہی نہیں سکتے، آدھا پاکستان میں برف بڑی پڑی ہوتی ہے، ہمارے لیے تو پاسبل نہیں ہے. اور فضل الرحمان صاحب نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ دہشت گردی کے جو معاملات ہیں کے پی کے اندر، وہاں پہ تو ہم کمپین بھی نہیں کر سکتے، وہاں تو گھر سے باہر نہیں نکل سکتے. ان حالات کے اندر الیکشن ہوگا نہیں ہوگا، نواز شریف صاحب آئیں گے نہیں آئیں گے، اب چیزیں بہت زیادہ بدلنا شروع ہو گئیں، بلکہ چیزیں مشکوک ہونا شروع ہو گئی. تو یہ امپورٹنٹ ترین ایک اندر کی کہانی تھی، ترین انفارمیشن تھی، آپ سے شیئر کر دی. ویڈیو آپ کو پسند ہے تو اس کو ضرور آگے شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا تاکہ بر وقت آپ کو ہمارے تجزیے، تبصرے اور بریکنگ نیوز ملتی رہے. بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ.